जो लोग बैंक में सूदी बैंकों में जॉब करते हैं, सूदी बैंकों में जॉब करने वालों की दो किस्में हैं। एक तो वो लोग हैं जो किसी सूदी लेन देन में मुलव्विस नहीं है, सूदी बैंक में जॉब कर रहे हैं मगर किसी सूदी लेन देन में कोई लिखत पढ़त में मुलव्विस नहीं है उनका कोई, जैसे बिल जमा करने के लिए एक आदमी बैठा हुआ है। एक आदमी सूदी बैंक में किसके लिए बैठा हुआ है? बिल जमा करने के लिए, तो इसका सूद से कोई ताल्लुक नहीं है। तो ऐसे शख्स की आमदन के बारे में उलमा की दो राय हैं। बाज़ उलमा कहते हैं कि उनकी इनकी जो तनख्वाह है ये भी हराम है। आई बात समझ में? ये राय थी हमारे हजरत मुफ्ती रशीद अहमद साहब रहमहुल्लाह ताला की। वो कहते हैं काम तो ये जायज कर रहा है, बिल जमा कराना तो जायज काम है ना, लेकिन बैंक जो इसको तनख्वाह दे रहा है वो अपनी अपने प्रॉफिट से दे रहा है, और बैंक का जो प्रॉफिट है वो सारा क्या होता है? खालिस सूद है, लोगों को कर्जे देकर उन उस पर जो इंटरेस्ट लेता है बैंक। तो चूंकि बैंक अपने प्रॉफिट से दे रहा है इसलिए काम तो हलाल है, मगर जो बैंक से तनख्वाह मिल रही है वो तनख्वाह क्या है? हराम है। नहीं यारी बात मेरा ख्याल। जबकि हजरत मुफ्ती मोहम्मद तकी उस्मानी साहब की राय यह है कि बैंक में अगर आप किसी सूदी लेन देन में मुलव्विस नहीं हैं, कोई डॉक्यूमेंटेशन में आपको सूद का मामला नहीं लिखना पड़ता, और सिर्फ क्या कर रहे हैं? बिल जमा कराने के लिए। ये चौकीदार है, चौकीदार तो उस रकम की हिफाजत के लिए बैठा है ना जो अंदर पड़ी हुई है, वो रकम जो अंदर पड़ी हुई है चौकीदार तो महज उसकी एक हिफाजत के लिए बैठा हुआ है, उसका सूद से कोई ताल्लुक नहीं है। लोगों की रकमें हैं, बचतें हैं, तो कहीं भी पैसे होंगे तो किसी को हिफाजत के लिए बिठाया जाएगा। तो हजरत मुफ्ती मोहम्मद तकी उस्मानी साहब दामत बरकातुहम की राय यह है कि ऐसे आदमी की तनख्वाह हलाल है, और वो दलील ये देते हैं कि बैंक कहता तो यही है कि मैं अपनी इनकम से दे रहा हूं, लेकिन हकीकत में बैंक इनकम से नहीं दे रहा, क्योंकि बैंक के पास अलग से कोई ऐसा डब्बा नहीं है जहां बैंक अपनी इनकम अलग से रखता हो, बल्कि जो मुश्तरका रकमें हैं, जैसे लोगों ने अकाउंट खोले हुए हैं बैंक में, आपका मेरा बहुत सारे लोगों ने खोला हुआ हो, तो वो सब हलाल रकमें हैं जो एक बॉक्स में आके जमा होती हैं, और उसमें बैंक की इनकम भी आती है, बैंक का प्रॉफिट भी उसी में शामिल होता है, वो प्रॉफिट की मकदार थोड़ी होती है और लोगों की बचतें बोलो ना भाई ज्यादा होती हैं। और शरीयत का उसूल यह है कि हलाल और हराम जब मिक्स होगा, हलाल और हराम लिक्विड की शक्ल में नहीं, लिक्विड का मतलब यह है कि जैसे एक पानी का बर्तन है, पानी है या शरबत है, उसमें हराम का एक घूंट शामिल हो गया तो वो तो सब में सरायत कर गया ना, वो तो सब हराम हो गया, लेकिन करेंसी लिक्विड शक्ल में थोड़ी होती है। तो हराम के कुछ पैसे शामिल हो गए हलाल में, ज्यादा क्या है? हलाल। अब जब हम वहां से कोई नोट निकालेंगे तो हर हर नोट के बारे में ज्यादा इम्कान यह है कि यह हलाल से हो और कम इम्कान यह है कि यह हराम से हो। नहीं यार ये बात मेरा ख्याल। देखो आपके पास 100-100 के 9 नोट थे जो आपने मेहनत मजदूरी से कमाए, और 100 रुपए वो है जो किसी की जेब से चुरा लिया, तो 100 के कितने नोट हो गए? थोड़े थोड़े मुफ्ती भी बने, ठीक है ना, थोड़े थोड़े मसाइल की लॉजिक भी सीखा करें कि उलमा की राय में इख्तलाफ होता क्यों है। बाज दफा दोनों के पास अपनी एक दलील होती है। तो 100-100 के 9 नोट रखे हैं हलाल के, और आपने अल्लाह ना करे कहीं से चोरी करके उसमें एक नोट क्या डाल दिया? हराम का। तो ये 1000 रुपए हो गए, इनमें 90% हलाल हैं और 10% हराम। अब ये जो 100-100 के 10 नोट पड़े हैं, तो जब भी कोई नोट आप उठाएंगे और मिक्स कर दिया, आपको पता नहीं है कि इसमें हराम का कौन सा है, तो जब भी एक नोट आप उठाएंगे तो हर नोट के बारे में 90% इम्कान होगा कि ये हलाल का है और 10% चांस होगा कि ये हराम का है। तो जहां भी ऐसी सिचुएशन होती है तो शरीयत देखती है कि ज्यादा इम्कान किस चीज का है, अगर हलाल का इम्कान ज्यादा है तो फिर उस पर हलाल का हुक्म लगाती है, अगर हराम का इम्कान ज्यादा है तो उस पर हराम का हुक्म लगता है। तभी हम कहते हैं, लोग पूछते हैं कि हम फलां के घर गए, वो बैंक में जॉब करते हैं, उनकी आमदनी हराम है, तो क्या हम उनके घर खाना खा सकते हैं? क्या हम उनका गिफ्ट, उनकी तरफ से हदिया वसूल कर सकते हैं? तो उसमें उलमा क्या कायदा बताते हैं कि भाई अगर उसका इसके अलावा भी कोई काम है,
حلال کام کر رہا ہے اور حلال کا ریشو زیادہ ہے حرام کا کم ہے, تو اس کی طرف سے لیا جانے والا ہدیہ حلال ہے. بات نہیں آ رہی؟ ہاں اگر وہ یہ بتاتا ہے کہ میں نے یہ جو حرام کی رقم تھی الگ رکھی ہوئی تھی اور یہ گفٹ اسی بینک کی انکم سے میں نے آپ کے لیے خریدا ہے, پھر وہ آپ کے لیے کیا ہو جائے گا؟ جیسے اس کے لیے حرام تھا آپ کے لیے بھی حرام ہو جائے گا. لیکن اس تحقیق کی شریعت نے ہمیں اجازت نہیں دی. کوئی آپ کی دعوت کر رہا ہے تو آپ پوچھیں کہ آپ کیا کماتے ہو, پہلے سے پتہ چل گیا کہ حرام کماتا ہے تو پھر آپ اس سے ہی پوچھیں گے کہ بھائی اور بھی کوئی ذریعہ آمدن ہے؟ وہ کہے ہاں ہے, تو آپ پھر اس سے پوچھیں گے کہ زیادہ کیا ہے, یہ والا دو نمبر مال زیادہ ہے یا ایک نمبر؟ اگر وہ کہتے ایک نمبر زیادہ ہے چپ کر کے کھا لیں آرام سے, پھر شریعت کیا کہتی ہے؟ اس کو کس طرف پھیریں گے آپ؟ حلال کی طرف پھیریں گے. سمجھ میں نہیں آ رہی میرا خیال؟ اچھا, اور بعض علماء کی یہ بھی رائے ہے, یہ مسئلہ خوب اچھی طرح سمجھیں, لوگوں میں ابتلا بہت ہے اس کا آج کل, بہت واسطہ پڑتا ہے. بعض علماء کی رائے یہ بھی ہے کہ اگر کوئی شخص ہے جو حلال بھی کماتا ہے اور حرام بھی کماتا ہے اور حرام زیادہ کماتا ہے حلال کم کماتا ہے, حرام زیادہ ہے اور حلال کم ہے, وہ آپ کی دعوت کرتا ہے, جیسے پولیس والے, پولیس والوں کی جو سب پولیس والے ایسے نہیں جو بیان سن رہے ہیں ان کے علاوہ, پولیس والے جو ہیں ان کی تنخواہ اتنی نہیں ہوتی جتنی ان کی اوپر کی آمدنی ہوتی ہے. اب پولیس والے نے آپ کو بلایا چائے پہ, قیامت کی علامات میں سے ہے کہ اگر پولیس والا آپ کو چائے پلا دے, لیکن بہرحال اچھے بھی ہوتے ہیں, تو وہ جب آپ کو چائے پلائے گا پولیس والا, تو اب یہ اصول اور ضابطہ آپ پورا سوچیں گے, بھائی حلال بھی کماتا ہے اور حرام بھی. تو فقہ حنفی میں جو فتویٰ ہے امام ابو حنیفہ کا اور وہ بات کے جو ہمارے جتنے بھی فقہ احناف ہیں ان کا فتویٰ یہ ہے کہ حرام زیادہ ہے لہذا اس سے چائے پینا آپ کے لیے جائز نہیں ہے, حلال کا مقدار کیا ہے؟ کم ہے. کیونکہ غالب امکان یہ ہے کہ یہ جو چائے پلا رہا ہے یہ کن پیسوں سے پلا رہا ہے؟ رشوت کے پیسوں سے, لہذا اس کی چائے پینا حلال نہیں ہے. سمجھ رہے ہو بات؟ ایک گنجائش علماء نے دی ہے, وہ گنجائش یہ دی ہے کہ آپ یہ نیت کر لیں کہ میں اس چائے کے پیسے صدقہ کر دوں گا, یہ عزم کر لیں, ارادہ کر لیں اور اپنے اوپر لازم کر لیں, تو پھر وہ چائے حلال ہو جائے گی کیونکہ اس کی قیمت آپ غریب اور فقیر کو صدقہ کر رہے ہو. اس کی لاجک کیا ہے یہ بھی وقت نہیں ہے ورنہ میں اس کی بھی لاجک بتاتا. یہ فقہاء نے یہ کیوں, لوگ فیس بک پہ آج کل مسائل آتے ہیں, لوگ کہتے ہیں کہاں سے لائے ہو, کہاں سے لائے ہو, بھائی علم ہے نہیں اور بیٹھ کے اعتراضات کرتے رہتے ہیں. تو علماء جو بھی مسئلہ لکھتے ہیں نا اس کے پیچھے کوئی لاجک ہوتی ہے, ایسے بیٹھ کے نہیں چھاپ رہے ہوتے. اور یہ جو آج کل کی نئی نئی چیزیں آ رہی ہیں نا مارکیٹ میں, ان کی باتوں کے پیچھے کوئی لاجک نہیں ہوتی, یہ ابھی پھینک رہے ہوتے ہیں. جلدی سے بتا دیتا ہوں اس کی لاجک کیا ہے کہ وہ صدقہ کرنے سے حلال کیوں ہو جاتا ہے. وہ حلال اس لیے ہوتا ہے کہ پولیس والے پر لازم تھا کہ یہ چائے غریبوں پہ صدقہ کر دیتا, کیونکہ حرام کا مصرف کیا ہے؟ صدقہ کر دو بغیر ثواب کی نیت سے, کیونکہ حرام سے ثواب نہیں ملتا. اور بغیر ثواب کی نیت کے صدقے کا حکم اس لیے ہے کہ ضائع ہونے سے بہتر ہے کسی کے کام آ جائے. اصل تو یہ تھا کہ یہ چائے بن گئی ہے پھینک دو اس کو, لیکن شریعت نے کہا مال ہے ضائع ہوگا, جان چھڑانے کے لیے کسی غریب کو دے دو, لیکن اس غریب کو یہ نہ بتاؤ کہ یہ رشوت کے پیسوں کی ہے, ورنہ اس کے لیے بھی پھر حلال نہیں ہوگی. کیونکہ اسی غریب کو اگر پتہ چل جائے نا کہ یہ مجھے حرام کے پیسے کھلا رہا ہے تو پھر غریب کے لیے وہ لینا جائز نہیں ہے. تو اب وہ حق کس کا ہے, حرام کس کا ہے؟ غریبوں کا. تو جب آپ نے یہ نیت کر لی کہ میں اس کے پیسے غریب کو دے دوں گا, تو فقہا کہتے ہیں گویا آپ نے غریبوں سے وہ خرید لیے. کیا کریں یار, مزے کی بات ہے یا نہیں؟ وہ آپ نے کیا کر لیا غریب سے, بھائی یا تو وہ دے دو یا اس کا بدل دے دو, اور غریب کو اس چیز میں اتنی دلچسپی نہیں ہوتی جتنی اس چیز کے پیسوں میں دلچسپی ہوتی ہے. تو یہاں تک علماء بیان کرتے ہیں, لیکن اس میں ایک اور چیز بھی ہے آگے, وہ یہ ہے کہ جب آپ حرام کمانے والے کا ہدیہ کھائیں گے یہ کہہ کر کہ میں اس کی قیمت صدقہ کروں گا, تو آپ کے ذمے یہ لازم ہے کہ آپ اس کو بتائیں گے بھی کہ میں تمہارا یہ گفٹ اس شرط کے ساتھ قبول کر رہا ہوں کہ اس کے پیسے میں صدقہ کروں گا. اتنے مزے نہیں آ رہے جتنے ابھی آپ سمجھ رہے تھے, رمضان ہے بھائی اتنے مزے تھوڑی ہیں. کیوں؟
کیونکہ اگر آپ نے اس کو نہیں بتایا تو آپ گناہ میں اس کے ساتھ معاون اور مددگار بن رہے ہیں. وہ کل یہ کہہ سکتا ہے کہ یہ رشوت حرام ہے میرے لیے، لیکن جب مولوی صاحب کو چائے پینی ہوتی ہے تو ان کے لیے یہ حلال ہو جاتی ہے. نہیں آئی بات؟ کہ جب وہ کہیں گے یار یہ حلال ہے، سارا دن کہتے رہتے ہیں حرام ہے، بینک کی انکم حرام ہے، رشوت حرام ہے، اور یہ حرام ہے اور وہ حرام ہے، اور جب ان کو دعوت پہ بلاؤ سارے پھوڑ دیتے ہیں آ کے، ادھر حرام کدھر گیا؟ تو اس کو بتاؤ کہ ہم یہ جو دعوت پھوڑ رہے ہیں نا آپ کی، یہ آپ کا دل رکھنے کے لیے پھوڑ رہے ہیں، اور یہ نہ سمجھنا کہ ہم گناہ میں معاون اور مددگار بن رہے ہیں. اتنے پیسے ہم کسی غریب کو بولو بھائی صدقہ کریں گے تو پھر وہ دعوت کا مزہ کیا ہو جائے گا؟ کھر کھر آپ کا ہوگا، یار پھر اپنے پیسوں سے ہی نہ کھا لوں میں. اب میرے پاس فون آتے ہیں، بعض خواتین کے فون آتے ہیں، وہ ہماری جٹھانی ہے، اس کے شوہر بینک میں جاب کرتے ہیں، تو وہ ہدیہ لے آتی ہے، ہم اگر نہیں لیں گے تو جنگ ہو جائے گی، یہ ہو جائے گا، فلانا ہو جائے گا. لڑائی جٹھانی سے کون لڑ سکتا ہے بھائی؟ امریکہ سے لڑنا آسان ہے، روس اسرائیل سے لڑنا آسان ہے، انڈیا سے لڑنا آسان ہے، جٹھانی سے لڑنا وہ بھی روزے میں ناممکن ہے بھائی. تو کہتے ہیں ہم نے اگر انکار کر دیا ہم تو کہاں جائیں گے بھائی؟ تو ایک وہ تو پہلی غیبتیں کر کر کے، اور تو اور اس کے دل میں جب حسد پیدا ہوگا تو وہ اور ہمارے خلاف ہوگی. تو میں ان سے کہتا ہوں کہ اس کو بتا دو کہ آپ جب بھی مجھے گفٹ دیتی ہیں ایک دفعہ بتا دینا کافی ہے، ہر دفعہ بتانا ضروری نہیں، کہ بھائی آپ جب بھی مجھے گفٹ دیں گی تو بہن یہ سمجھ لیں کہ میں اتنے پیسے کسی غریب کو صدقہ کروں گی، پھر وہ گفٹ رکھوں گی یا وہ گفٹ ہی صدقہ کر دوں گی. ایک دفعہ بتا دیں، وہ ایک دفعہ اس کی آگ لگے گی، ہر دفعہ بتانا ضروری نہیں. ایک دفعہ قانون بتا دیا بھائی آپ کھلاؤ جتنا مرضی کھلانا ہے، لیکن یاد رکھو یہ مجھے فری کا نہیں پڑ رہا. آپ جب بھی مجھے دعوت پہ بلائیں گے ہم آپ کے آئیں گے، ہم کھائیں گے، لیکن یہ ذہن میں رکھنا کہ اتنے پیسے ہم صدقہ کر دیں. ایک دفعہ بتا دیں، بار بار بتانا ضروری نہیں ہے. پھر ایک اصول ہو گیا، پھر وہ اگر بھول گئے تو ان کی غلطی ہے. اسی سے ان کی آگ لگے گی دم میں انشاءاللہ. ان کو یہ خیال ہوگا یار ہم اتنے برے ہیں کہ ہماری چیز فری میں کوئی کھاتا ہی نہیں ہے، اس کے صدقے کرتا ہے. ہو یہ رہا ہے کہ ایک طرف ہم تقریریں کرتے ہیں صبح شام، سب کرتے ہیں، لوگ بھی کرتے ہیں، جا کے بتاتے ہیں حرام ہے حرام ہے حرام ہے، اور جب وہ خود آپ کو کچھ کھلا رہا ہوتا ہے تو کھا لیتے ہیں. بیٹھ حکومتی افسروں پر ہم تانے دیتے رہتے ہیں کہ حرام ہے حرام کھاتے ہیں حرام کرتے ہیں، اور جب وہ آپ کو کھلاتے ہیں تو آپ شوق سے کھا لیتے ہیں. تو بھائی حرام ہے تو پھر سب کے لیے حرام ہے نا، کیا خیال ہے؟ تو میں جلدی سے وہ یہ مسئلہ سمیٹوں ختم کروں. تو میں مثال دے رہا تھا کہ حلال زیادہ ہو اور حرام کم ہو، تو پھر علماء کا اس پر اتفاق ہے کہ کسی تھرڈ پرسن کے لیے اس میں سے کھانا حلال ہے. سمجھ رہے ہو؟ کیونکہ زیادہ کیا ہے؟ حرام. ہاں جب وہ خود بتائے گا کہ یہ میں نے حرام سے کھلا رہا ہوں، یا آپ نے خود دیکھا کہ اس نے تنخواہ لی اور آپ کو لے کے چلا گیا کچھ کھلانے کے لیے، تو وہ تو چونکہ اس نے مکس نہیں کیا نا ابھی، اس لیے پھر وہ ناجائز رہے گا. لیکن اسلاف میں ہمارے بعض صحابہ ایسے بھی گزرے ہیں جو یہ کہا کرتے تھے، ان کا یہ قول تھا کہ اگر کسی کی آمدن میں حلال بھی ہے حرام بھی ہے، اور حرام زیادہ ہے حلال کم ہے، لیکن وہ اس نے مکس کر دیا ان کو، تو اس کے لیے تو یہ حرام ہے، لیکن تھرڈ پرسن کو جب وہ کوئی دعوت کرے گا یا اس کو کھلائے گا تو یوں سمجھا جائے گا کہ وہ کس میں سے کر رہا ہے؟ حلال میں سے. آئی بات سن؟ یہ بعض صحابہ سے بھی منقول ہے، بعض تابعین سے بھی منقول. فقہ حنفی میں اس پہ فتویٰ نہیں ہے کیونکہ یہ احتیاط کے خلاف ہے. ان صحابہ کے قول پہ فتویٰ ہے جنہوں نے اکثریت پر حکم کا مدار رکھا ہے. لیکن امام شافعی رحمہ اللہ اور امام احمد ابن حنبل کا یہی قول ہے کہ اگر حلال زیادہ ہو، سوری حرام زیادہ ہو اور حلال کم ہو، اور آپ کو یقین نہیں ہے کہ یہ حرام ہی سے کھلا رہا ہے، تو ہم اس کو کس پہ معمول کریں گے؟ کہ حلال سے کھلا رہا ہوگا. تو یہ قول فقہ حنفی میں فتویٰ نہیں ہے اس پر. لیکن کہیں بہت شدید مجبوری ہو اور بھاگنے کا راستہ نہ ہو تو علماء کہتے ہیں کہ انتہائی شدید مجبوری میں اس قول پر بھی عمل کرنے کی گنجائش. بولو نا بھائی. بھائی جہاں تک شریعت نے لچک رکھی ہے وہ تو ہم دیں گے نا لوگوں کو، تو ہمارے ابا کا تو دین ہے نہیں. عام حالات میں اسی قول پر عمل کریں جو احتیاط والا قول ہے کہ حلال غالب ہے تو ٹھیک ہے، حرام غالب ہے تو صحیح نہیں ہے، اور دونوں ہیں برابر ہیں تو احتیاط کریں اس میں. اور اگر کبھی بہت ہی کوئی، جیسے بعض لوگ یورپ امریکہ میں جاتے ہیں ان کے لیے بڑی مصیبت بن جاتی ہے، بہت مشکل میں آ جاتے ہیں. تو کہاں سے کہاں بات چلی گئی. تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ بینک کی آمدن کے بارے میں علماء کی کتنی رائے ہیں؟
دو. ایک تو وہ بینک کے ملازمین ہیں جو سودی لین دین میں ملوث نہیں ہیں, بل جمع کرنے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں, چوکیداری کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں. ان کی انکم بعض علماء کے نزدیک حرام ہے, جن میں ہمارے شیخ حضرت مفتی رشید احمد صاحب تھے, وہ کہتے تھے کہ بینک دیتا کس سے ہے ان کو تنخواہ؟ اپنی انکم سے دیتا, اسی کی طرف نسبت کرتا ہے. دوسری قول ہے مفتی محمد تقی عثمانی صاحب مدظ اللہ العالی کا, وہ کہتے ہیں کہ دیتا کہتا تو ہے مگر عملاً ایسا نہیں ہوتا, وہ رقمیں مکس رکھی ہوئی ہوتی ہیں. اب جب علماء اتنے بڑے بڑے چوٹی کے علماء کا کسی مسئلے میں اختلاف ہو رہا ہے اور دونوں اپنی فیلڈ کے ماہر ہوں, تو پھر وہی بات ہے کہ احتیاط اس میں ہے کہ بینک کی ہر قسم کی جاب سے اجتناب کر, چاہے وہ آپ کے ذمے صحیح کام ہی لگایا اس نے, کیونکہ انکم بہرحال وہ کہتا یہی ہے اور نسبت بھی اسی طرح تمام کاغذات میں ڈاکومنٹس میں. اور اگر کوئی پھنسا ہوا ہے تو جب تک اس کو حلال نہیں ملتا, وہ بحالت مجبوری حضرت مفتی محمد تقی عثمانی صاحب کے فتوے سے فائدہ اٹھا سکتا ہے, کیونکہ عوام کے اس سے زیادہ کا عوام مکلف نہیں ہے. لیکن یہ تو وہ ہے جو براہ راست ملوث نہ ہو. بینک کے جو اکثر ملازمین ہیں وہ عموماً سودی لین دین میں ملوث ہوتے ہیں, ان کی تنخواہ کے حرام ہونے میں کسی کا اختلاف نہیں ہے. مشرق مغرب شمال جنوب تمام علماء اس پر متفق ہیں کہ بینک میں اگر کوئی کلرک بیٹھا ہے جو اکاؤنٹ کھولنے کے لیے بیٹھا ہوا ہے اور سودی اکاؤنٹ کھول کے دیتا ہے آپ کو, یا آپ کے وہ جو ڈیبٹ کریڈٹ کا پورا ایک سسٹم کو چیک کرتا ہے, یا مینیجر جو ہے بینک کا جو بیٹھا ہی اس کام کے لیے, صحیح ہے نا, سارے بیلنس چیک کرنے کے لیے, ان کی آمدن کے حرام ہونے میں کوئی اختلاف, بولو بھائی, نہیں ہے. کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سود کی وجہ سے اللہ چار آدمیوں پہ لعنت بھیجتے ہیں. نمبر ایک, سود لینے والا, سود دینے والا, سودی معاملے کو لکھنے والا, اور سودی معاملے پر گواہ بننے والا. بالکل صحیح حدیث ہے, لہذا اس میں علماء کا اختلاف نہیں. البتہ یہ جو اسٹیٹ بینک ہے اس کی حیثیت عام بینکوں جیسی نہیں ہے, یہ حکومتی خزانہ ہوتا ہے. اس میں علماء کہتے ہیں کہ اگر براہ راست سودی لین دین میں آپ ملوث نہیں ہیں تو اسٹیٹ بینک کی جاب سب کے نزدیک جائز ہے, کیونکہ اس کی جو حیثیت ہے نا اسٹیٹ بینک کی, وہ سودی ادارے کی نہیں ہے اتنی حیثیت. اس کی بنیادی حیثیت کیا ہے کہ وہ قومی خزانہ ہے, بیت المال ہے. سمجھ رہے ہیں بات کو کہ نہیں سمجھ رہے؟ تو اسٹیٹ بینک میں اگر کوئی کرنسی تبدیل کرنے کے لیے بیٹھا ہوا ہے, پرانے نوٹ دے کے نئے نوٹ لیتا ہے, یا کوئی اور سود میں ذرا بھی ملوث نہیں ہے, تو اس کی تنخواہ کو سارے علماء حلال کہتے ہیں. اور وہ جو رہا اسلامی بینک, اب یہ بینکوں بھی بات آئی ہے تو اسی کو میں پورا کمپلیٹ کر دوں, رہے اسلامی بینک, میزان بینک ہے یا بینک اسلامی ہے یا اس طرح کے اور اس بینکوں کی برانچیں کھل گئی ہیں, تو اس میں بھی مسئلہ یہ ہے کہ اس کے جائز ہونے کا ہم فتویٰ دیتے ہیں کیونکہ ہم نے پڑھا ہے اس کو, اندر جا کے پورا سسٹم دیکھا ہے ان کا. لیکن یاد رکھو کہ یہ حلال تو ہیں مگر حلال طیب نہیں ہیں. ایک ہوتا ہے حلال, پان بھی تو حلال ہے نا, مگر کھانے کی چیز ہے بھائی. آپ کہو بڑے بڑے علماء کھاتے ہیں, تو میں جن بھی بڑے علماء کو میں نے دیکھا نا جو کھاتے ہیں, وہ خود پچھتا رہے ہیں کہ کاش ہم یہ بچپن میں عادت ہمیں نہ پڑتی. حضرت مفتی محمد رفیع عثمانی صاحب پان کھاتے ہیں, ہمارے ایک استاذ کہتے ہیں میں ان کے پاس گیا, میں نے کہا میں نے پان سے توبہ کر لی ہے, انہوں نے کہا واقعی یہ بہت بری چیز ہے, میں بھی کئی دفعہ چھوڑ چکا ہوں الحمدللہ. بات نہیں آ رہی سمجھ میں؟ انہوں نے کہا یہ پان کھانے کی چیز نہیں ہے, میں بھی کئی دفعہ چھوڑ چکا ہوں, اتنی بری چیز ہے کہ میں کئی دفعہ چھوڑ چکا ہوں. تو بھائی ایک ہی دفعہ چھوڑنا چاہیے نا, تو ان کا مقصد یہ تھا کہ عادت ایسی پڑ گئی ہے تمباکو کی بچپن سے کہ اب چھوڑ کے دوبارہ شروع ہو جاتا ہے. تو جو علماء کھاتے ہیں وہ اس کو پسند نہیں کرتے, نیکوٹین ہے, کیفین ہے, صحت کی بربادی ہے, گلے کا کینسر ہے. تو یاد رکھو یہ جو میزان بینک ہے یا بینک اسلامی کے جواز کا علماء فتویٰ دیتے ہیں, تو یہ مطلب نہیں ہے کہ یہ بہت اچھے بینک ہیں اور بہت خوبصورت طریقے سے اس میں تجارت ہو رہی ہے 100% اسلامی اصولوں کے مطابق, ایسا نہیں ہے. میرے بھی بیانات ہیں بینکنگ کی حمایت میں, تو اس کو لوگ سمجھتے ہیں کہ میں ترغیب دے رہا ہوں, ترغیب نہیں ہے. یہ تو خالص سود سے بچنے کے لیے ایک درمیان کا ایک راستہ اختیار کیا گیا کہ خالص سود سے کم از کم حفاظت ہو جائے, کیونکہ ان بینکوں میں کہیں کسی قول پہ فتویٰ لے لیا, کہیں امام شافی کا قول لے لیا, کہیں امام احمد کا, کہیں دونوں تینوں کے قولوں کو ملا دیا, کچھ عجیب سی, اتنا مزیدار نہیں ہے یہ سسٹم. تو اس لیے آپ اگر گاڑی ویسے خرید سکتے ہیں شو روم سے ڈائریکٹ تو ویسے لیں,
یا براہ راست کسی سے قسطوں پہ اگر گاڑی خرید سکتے ہیں تو آپ کو بینک سے گاڑی نکلوانے کی چندہ ضرورت بولو بھائی نہیں ہے، کیونکہ بڑے گھمایا انہوں نے. ہم نے بھی علماء نے بھی اس گنجائش اس لیے دی ہے کہ کم از کم خالص سود سے تو نکلیں لوگ. تو اگر آپ کو گاڑی چاہیے، اول تو ڈبلیو گیارہ ہے ماشاءاللہ، جب کراچی میں ڈبلیو گیارہ چل رہی ہے تو گاڑی کی ضرورت کیا ہے آپ. لیکن اگر آپ کو واقعی ضرورت پڑتی ہے، پڑ بھی جاتی ہے لوگوں کو خاص طور پہ جس کی فیملی ہو، تو پہلی کوشش کریں کیش پیمنٹ پہ اٹھائیں. جب پیسے جیب میں ہیں نہیں، دکان پکوڑوں کی بات کروڑوں کی کیوں کرتے ہو بھائی؟ نہیں ہے تو نہیں خریدو نا. انسٹالمنٹ پہ تو آپ کو کتنی مہنگی چیز ملتی ہے، خام خام ایک حوث ہے کہ پیسے ہیں نہیں اور آپ گاڑی خرید رہے ہو. تو جب اللہ وہی پیسے جمع کر کے خرید لو جو آپ ان کو قسطیں بھر رہے ہو. جو حوث بہت بری چیز ہے یاد رکھو، اپنی جیب دیکھے بغیر جو چلتا ہے نا وہ پچھتاتا ہے. تو اور اگر آپ کو ایمرجنسی ضرورت پڑ گئی ہے، آپ نے قسطوں ہی پہ لینی ہے، تو پھر آپ کسی بندے سے خرید لیں. آپ کسی بندے سے کہیں تم کیش پہ خرید کے اپنے قبضے میں لاؤ، میں تم سے قسطوں پہ مہنگی داموں خرید لوں گا. کیش پہ وہ خرید کے پہلے اپنا قبضہ کرے اور پھر وہ آپ کو قسطوں پہ بیچ دے. اس میں کوئی پینلٹی نہیں ہے، کوئی یہ میں نے بیان ریکارڈ کروایا اس میں میں نے بار بار کہا پینلٹی پینلٹی الس پینلٹی ہے. مجھے کسی نے کہا کہ یہ نا پینلٹی ہوتا ہے، آپ نے میزان اسلامی بینک کے بارے میں بار بار پینلٹی. وہ پینلٹی اس لیے میں نے میرے منہ سے نکلا، مجھے پتہ ہے پینلٹی لفظ ہے. وہ نکلا اس لیے کہ ہم جب بچپن میں ہاکی کھیلتے تھے نا تو انگریزی کے بہت سارے الفاظوں کو ہم بگاڑ دیتے تھے. پروٹیسٹ کو ہم کہتے تھے پوٹرس، لڑکے ہوتے ہیں نا وہ جلدی جلدی میں. تو وہاں ہم نے یہ پینلٹی کو کیا بنا دیا تھا، تو وہی الفاظ جیسے یہ لفظ ہے نا فلم، حالانکہ یہ فلم نہیں ہے یہ فلم ہے. تو اب وہ بچپن سے ہماری زبان میں یہ بندہ بہت بڑا بہت بڑی فلم ہے. تو بعض الفاظ میرے ایسے ہوتے ہیں تو وہ مجھے اگر کوئی تنبیہ کیا کرے تو مجھے خوشی ہوتی ہے، صحیح ہے نا، وہ نکل جاتے ہیں. وہ پھر ایک بری بات ہوتی ہے کہ ایک لفظ غلط آپ، اب اردو کا لفظ اگر ہم کوئی بالکل ہی الٹا پڑھیں تو کتنا برا لگتا ہے. تو ایسے ہی انگلش بھی ایک زبان ہے، تو مجھے اس میں بتا دیا کریں، میں بعض دفعہ روانی میں کوئی لفظ غلط بول جاتا ہوں. تو میزان بینک آپ پہ پینلٹی لگاتا ہے، اس میں پھر علماء کہتے ہیں یہ کیوں لگا رہا ہے، وہ کہتے ہیں ہم چیریٹی کر رہے ہیں. تو اس میں بڑے علماء کو اشکالات ہیں، یار کانے سے پکڑو ادھر سے پکڑو. تو ٹھیک ہے گنجائش ہے، لیکن اگر آپ اپنے طور پر کسی سے قسطوں پہ گاڑی لے سکتے ہیں تو اس سے لے لیں، بینک سے اجتناب کریں، تمام دوائیں بچوں کی پہنچ سے دور رکھیں. پھر بھی اگر مجبوری ہے تو پھر بینک تو ایک مجبوری بن چکا ہے نا، تو پھر خالص سودی بینک میں اکاؤنٹ کھلوانے سے بہتر نہیں ہے کہ ایسے بینک میں کھلوا لیا جائے جس میں کم از کم سود سے بچت ہو گئی. ہاں جو علماء کہتے ہیں کہ عام سود سے بھی زیادہ حرام ہے میزان بینک، وہ غلط کہتے ہیں، ان کے پاس کوئی دلیل نہیں ہے، جذباتی فتوے ہیں کہ جو عام بینکوں میں کھولنا تو حرام ہے اور اسلامی بینک میں کھولنا یہ اس سے بھی بڑا حرام ہے. اس قسم کے جو فتوے مارکیٹ میں آ رہے ہیں ان کے پیچھے کوئی لاجک نہیں ہے، صرف جذبات ہیں، کوئی دلیل نہیں ہے اس کے پیچھے.